कांग्रेस समेत तमाम अपोजिशन पार्टियां कह रही हैं फौजदारी मुकदमा दायर करें। राफेल तैयारे खरीदने थे 2001 में। तो ये बातचीत शुरू की गई, खरीदे गए 2012 में। ठीक है। 126 का इरादा था, सिर्फ 26 तैयारे खरीदे गए। ठीक। इस दौरान हुआ ये कि वो गुप्ता साहब थे, क्या पूरा नाम क्या है उसका? सोशेन गुप्ता। सोशीन गुप्ता, उसको उन्होंने राफेल तैयारा बनाने वाली 2 कंपनियां हैं जो मिलकर वो काम करती हैं, उन्होंने हायर कर लिया। सोशीन गुप्ता जो है उसके ताल्लुकात है अमित शाह से भी, उसके बेटों के तरफ। ये जो अमित शाह है, यही अमित शाह, ये सर मुराद ये यहाँ बाहर कॉरिडोर में नहीं खड़ा हुआ, नहीं वो मोदी साहब के साथ साथ जो नजर आता है अमित शाह, बीजेपी का, उनका नाम तो हर एक को अब याद है। और दूसरा नामों की वजह से अरुण जेटली, क्या नाम था? अरुण जेटली। अरुण जेटली वो थे उस वक्त वजीर खजाना, उनसे थे उनके मरासम। ये जो साहब हैं सोशीन गुप्ता जी, वो फाइल हैं, वो तो इंटेलिजेंस और क्या होती है, उन्होंने जो उनको हायर किया भाई, इसीलिए हायर किया ना उन कंपनियों ने। मकसद क्या था? पाकिस्तान में भी ये हुआ था, फ्रांस से कुछ असला वगैरह खरीदा, वो बड़ा स्कैंडल बना था। अब उसको फिलहाल छोड़ दें, वो लंबी कहानी हो जाएगी, उसमें भी कुछ लोग मुलव्वस है। बहुत पुरानी बात है, 90s की बात है, बेनज़ीर के दौर की बात। अच्छा, अब वो जो सारी पॉइंट्स बनाए गए थे वज़ारत दफ़ा ने, इस तरह नेगोशिएट जो स्ट्रेटजी थी पूरी उन्हें पता चल गई। देखिए ना, मैं एक छोटा सा प्लाट ख़रीदना चाहता हूँ और किसी को बता देता हूँ कि मुझे इसकी बड़ी सख्त ज़रूरत है और ये मुझे अगर 50 लाख रुपए में मिला, छोटा सा प्लाट है, मैं 50 में ले लूँगा, हैं, मगर बहरहाल मैं कोशिश करूँगा मुझे 35 लाख में मिल जाए, क्योंकि मार्केट प्राइस इसकी जो है यही 36-37 लाख है। कोशिश करूँगा अगर वो ज़रूरतमंद होगा। सौदाबाजी तमाम चीज़ों में इसी तरह होती है। अब जब उन्हें सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई कि इन्हें ज़रूरत कितनी शदीद है और ये क्या स्ट्रेटजी इख्तियार करेंगे और क्या बात करेंगे, तो वो तो पहले से मेंटली तैयार हो गए, सोच लिया उन्होंने। और मुज़ाकरात होते रहे, मुज़ाकरात सरकारी सतह पर हुए, राफेल के नुमाइंदे भी शरीक हुए, जहाज बनाने वाले 2 कंपनियां इनफैक्ट वो मिल के काम करती। तैयारे ख़रीद लिए गए। आखिरी वक्त पर क्या हुआ, एक अजीब वाक़या हुआ। उस मुआहदे में ये लिखा जाना था कि करप्शन की, अगर करप्शन हुई तो उसकी तहकीकात हुई। मोदी साहब ने ज़ाती तौर पर मुदाखलत करके वो कमेटी से कहा कि इस चिक को निकाल दिया जाए, और वो निकाल दी। फ्रांस में तहकीकात हो रही है, वो तो सारी तफसीलात सामने आने वाली हैं। वो जज साहब जो हैं उनके हवाले कर दिया गया। वो डायरेक्टरेट है अमल दरामद का, एक महकमा है जिसको इम्प्लीमेंटेशन डायरेक्टरेट गालबन कहा जाता है। हाँ, तो वो निकाल दी। मुज़ाकराती टीम इससे मुत्तफ़िक़ नहीं थी, मगर वज़ीर आज़म ने कहा निकाल दें। वज़ीर आज़म के पास तो जवाब हो सकता है, नवाज शरीफ के पास कितने जवाब हैं? नवाज शरीफ साहब ने साहबजादी को 100 अरब रुपए के प्रोजेक्ट का इंचार्ज बनाया था, आपको याद है? जी मुझे याद है। इसके आपको ये याद है कि उसमें कितनी दरखास्तें वसूल हुई थी? 1 अरब 70 करोड़ रुपए, हर 170 करोड़ रुपए। यस, मैं देखता, फिर मैं फिगर देखता हूँ, मेरे पर लिखा हुआ मौजूद है। 100 रुपये हर दरख्वास्त के देने थे जी। फिर उस पर अपना अदालत ने नोटिस लिया, एहतजाज किया, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। मगर वो 170 करोड़ रुपए कहाँ गए? वो तो उनके पर्सनल अकाउंट में थे। ये जो टिकटों पे पैसे लेते हैं, ये कभी इसका ऑडिट हुआ है? इलेक्शन कमीशन ने किया है? किस किस लिए? और पैसे वो देखा, कराची के ताल्लुक़ रखने वाले एक एंकर को उसके ज़रिए 5 करोड़ रुपए नकद एक एंकर को भेजे गए थे 2013 के इलेक्शन में। 5 करोड़ रुपए नकद उसके घर जाके देखे थे। इन चीज़ों को कोई दस्तावेजी सबूत होता है? जैसे वो कल मरियम वो कह रही थी, औरंगजेब दस्तावेजी सबूत, कोई स्टाम्प दिखाएं जिस पे एफिडेविट कुछ दिखा दें। वो मोदी साहब ने कहा अब जनाब, अब एक हंगामा बरपा है, तो अब उस हंगामे का क्या इलाज है सिवाय इसके कि पाकिस्तान को धमकियाँ दी जाएं और ज़रूरत पड़े तो थोड़ी सी छेड़छाड़ की जाए। पाकिस्तान आर्मी रेड अलर्ट पे है, फ़िज़ाइया भी तैयार हैं ज़हनी तौर पे, जंग नहीं चाहते, मगर ये है कि जंग वो करेंगे
شاستری نے 65 میں ٹھیک یہی الفاظ کہے تھے، اپنی مرضی کا محاذ کھولیں گے۔ وہ اپنی مرضی کا محاذ کھول کر لاہور کی سرحد پہ آ پہنچے، کسی کو یہاں گمان نہیں تھا لاہور میں حملہ ہوا تھا، مگر نتیجہ کیا نکلا؟ جب آپ مینٹلی تیار ہوں، 71 ایک بالکل مختلف صورتحال تھی۔ اچھا یہ بھی اس نے کہا وہاں تو 2 ڈویژن تو کل آرمی تھی، آبادی ناراض تھی، اقتدار منتقل نہیں کیا گیا تھا، انڈیا کو موقع مل گیا، اس میں تو بھٹو اور یحییٰ خان اور شیخ مجیب الرحمان شریک تھے سارے، اس میں امریکہ اور روس شریک تھے، عالمی سازش تھی، ایک مدہوش آدمی حکمران تھا۔ آج تو وہ پاکستان، اس پاکستان میں ISI نام کی کوئی چیز تھی، ایک بس برائے نام تھی، اس کے بعد بنی نا ISI۔ جناب اکرم تھے جن کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وضو کے سلیپر ہمیشہ ان کی کرسی کے پاس رکھے رہتے تھے، اور ان سے ٹیک اوور کیا تھا جنرل اختر عبدالرحمان نے، جنہیں سپر اسٹریٹجسٹ کہا جاتا تھا، جنہوں نے وہ کہا جاتا ہے کہ دنیا بھر کے گوریلا لیڈر جو ہیں جہاں کہیں ہوں گے وہ جنرل اختر عبدالرحمان کی زندگی سے سبق سیکھ سکتے ہیں۔ ان کے بعد جنرل حمید گل نے ٹیک اوور کیا، جن کی کمٹمنٹ جو ہے وہ بیانڈ ڈاؤٹ سمجھی جاتی تھی۔ تو آج تو وہ صورتحال ہے، اس نے کہا بھی بپن راوت نے کہ یہ یا تو ایک محدود جنگ ہے یا یہ میسیج ہے، ہمیں بتانے کی کوشش کی گئی ہے کہ ہماری صلاحیت کیا ہے، جس کسی نے بتایا اس کا جائزہ لے رہے ہیں، مگر الزام بھی پاکستان پہ عائد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ نا کوشش تو پاکستان پہ نہیں الزام عائد کریں گے اور کس پہ کریں گے؟ ایک قربانی کا بکرا ہی چاہیے ہوتا ہے، کبھی وحیلہ مذہب کبھی بنام وطن۔ تو اندر وہ سکھوں کی شورش ہے، کسانوں کی شورش ہے، ادھر اپنا کشمیر تو کسی طرح کنٹرول نہیں ہو سکتا، جو مرضی کر لیں۔ پریشر بلڈ کیے ہوئے ہے، چین تو اوپر چڑھا ہوا ہے، پریشر کیا بلڈ کر رہا ہے؟ چینی نے ان کے بہت سے علاقے میں قبضہ کر لیا ہے اور وہ جانتے ہیں کہ وہ اس سے نہیں لڑ سکتے۔ صرف اس نے یہ کہا کہ اب چین کی مدد سے بھی اگر جنگ پاکستان نے لڑنے کی کوشش کی، محدود جنگ وہ کہہ رہا ہے۔ ہارون صاحب اب ذرا ملک کی سیاست پہ بات کرتے ہیں۔ ہارون صاحب کرپشن کس سطح پر ہوتی ہے؟ شاید 1-2 چھوٹے موٹے فگرز ہمیں پتہ تھے، مگر آج جو فواد چودھری صاحب نے باتیں کی ہیں ہارون صاحب، وہ تو بڑے خوفناک فگرز ہیں۔ کرپشن اس سے کہیں زیادہ ہے جتنے بیان کیے جاتے ہیں، اس سے بھی زیادہ۔ دیکھیں فواد صاحب کہہ رہے ہیں وہ اس کے ذمہ دار ہیں، ظاہر وہ ڈیٹیل بھی بتائیں گے۔ 5000 ارب روپے، یہ کوئی $33 بلین بنتے ہیں، 32-33 بلین ڈالر جو بے نامی اکاؤنٹس میں ہیں۔ کوئی 35 ارب روپے تو وصول بھی کر چکی، اپنا 33 ارب روپے، اور یہ اتنے ہی پیسے جو ہیں وہ زرداری صاحب، فریال تالپور، بلاول بھٹو، قائم علی شاہ، مراد علی شاہ، یہ ان لوگوں کے بے نامی اکاؤنٹس میں ہیں۔ تو وہ کہتے یہ ہیں کہ جی سندھ ٹیکس دیتا ہے، سندھ نہیں دیتا ٹیکس، مراد علی شاہ کراچی شہر میں، مراد علی شاہ سعود افق ہے، کراچی شہر سے 1/3 پورے ملک انکم ٹیکس کا وصول ہوتا ہے۔ باقی ٹیکس کلیکشن وہاں ضرور ہوتی ہے اور اس میں کراچی کا حصہ بہت زیادہ ہے، لیکن پنجاب کا حصہ ہے، پختونخوا کا، بلوچستان کا، گلگت بلتستان کا، آزاد کشمیر کا، پنجاب کا حصہ ظاہر ہے آبویسلی کراچی کے برابر ہے یا اس سے زیادہ ہے۔ جو زیادہ مال تو یہاں سب کچھ پہنچتا تو یہاں ہے نا جی، جو وہاں درآمد برآمد تو سب وہیں پہ ہوتی ہے۔ کراچی شہر کا کنٹریبیوشن سب سے زیادہ، 1% ٹیکس بھی نہیں دہی سندھ دیتا، 1%۔ 10,500 ارب روپے 13 سال میں ان کو ملے ہیں، وہ کہاں گئے، کس چیز پہ خرچ ہوئے؟ وہ کہتے ہیں آپ ہم سے حساب نہیں لے سکتے۔ نہیں حساب نہیں ہے، حساب کیوں نہیں لے؟ جمہوریت اور ہوتی کس لیے ہے؟ کون نہیں حساب لے سکتا؟ وہاں کے لوگ حساب لیں نا، ووٹ کے کھڑے، انہیں سپورٹ حاصل ہے جس کی سب اندر بھی سمجھ سکتے ہیں، ایک عام آدمی بھی سمجھ سکتا ہے کہ کس کی پروٹیکشن میں وہ ابھی تشریف لے جا رہے ہیں نا، وہ امریکہ کس لیے جا رہے ہیں؟ جس کے لیے ان کی والدہ صاحبہ تشریف لے جاتی تھی، جس کے لیے زرداری صاحب گئے تھے اور اتنا عرصہ رہے تھے، وہاں پراپرٹی ہے ان کی، ٹھیک ہے؟ وہ یہ بتانے کے لیے کہ ہم ہیں لائل۔ نواز شریف صاحب لندن کیوں بار بار وزیر اعظم تھے اور جاتے لندن تھے، جا کے 100 کے قریب دورے کیے تھے، اور بیشتر لندن کے تھے، جائیدادیں ہیں وہاں پہ، فرانس میں جائیدادیں، یہ بلاول مجھے یقین ہے کہ وہاں بھی جائیں گے، اگر فوری نہیں جائیں گے تو کچھ دن کے بعد لندن جائیں گے۔ وہ کرپشن تو مطلب کوئی شمار کا تار ہی نہیں، اور معاشرے کی رگ رگ میں پھیل چکی ہے۔ آج وزیر اعظم نے کہا نا کہ وہ زمینیں خالی کرائی جائیں، کرپشن کے خلاف اب مہم دوبارہ پھر شروع ہے۔ علی ترین سے کہا گیا ہے 30 دن میں اپنے اکاؤنٹس دیں،
اور انویسٹمنٹس کی ساری ڈیٹیلز لے کے لیں ورنہ آپ کی ساری جائیداد ضبط ہوگی. میرا خیال ہے علی ترین تو اس پوزیشن میں ہے, زیادہ امکان ہے کہ وہ تو اپنی دے دے گا منی ٹریل. تو کیا حمزہ ٹھیک ہے, شہباز تو نہیں ہے؟ کاروبار ہے.